बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज हम दो तीन बड़े अहम मौज़ूआत पे। एक तो ऑडियो लीक्स जो बुशरा बीबी और सरदार लतीफ़ खोसा की ऑडियो थी, और इसके अलावा साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजम साकिब की एक ऑडियो थी। ये ऑडियो लीक्स का केस जस्टिस बाबर सत्तार के पास चल रहा है, उससे मुतल्लिक अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा आज जो सहाफ़ी हैं असद अली तूर, उनका केस समाअत के लिए मुकर्रर है, उसके हवाले से भी अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। बुशरा बीबी की जो दरख्वास्त है वो भी आज समाअत के लिए मुकर्रर है। अर्ली हेयरिंग की ये दरख्वास्त है कि जल्द केस उनका सुना जाए। और इसके अलावा जेल मुलाकातों के हवाले से तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत होनी है। और जो अली बुखारी और शुएब शहीन है, उनकी दरख्वास्तों पर भी समाअत होनी है। और हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़, उनकी जो वापसी हुई है उसके बाद उनके केस की समाअत आज होनी है। मुख्तसरन सारी जो है वो केसेस का अहवाल आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑडियो लीक्स जो केस है इससे मुतल्लिक। ऑडियो लीक्स केस में एक बड़ा ट्विस्ट आया है। ऑडियो लीक्स केस में जो पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी है, उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया है कि कौमी सलामती या किसी भी जुर्म के खदशा पर वफाकी हुकूमत फ़ोन टेपिंग की इजाज़त दे सकती है। ताहम फ़ोन टेपिंग की इजाज़त देना वफाकी हुकूमत का इख्तियार है। और इसमें आगे चलकर पीटीए ये कहता है कि पीटीए का इख्तियार नहीं है, वफाकी हुकूमत का इख्तियार है। इस पर जो जस्टिस बाबर सत्तार जो केस सुन रहे हैं, उन्होंने इस पर जो रिमार्क्स दिए, वफाकी हुकूमत के नेशनल सिक्योरिटी के लिए लीगल इंटरसेप्शन की इजाज़त देने में कोई मसला तो नहीं, लेकिन वफाकी हुकूमत कह चुकी है कि उन्होंने लीगल इंटरसेप्शन की कोई इजाज़त नहीं दी। लीगल इंटरसेप्शन को आम जो ज़बान में आम फार्म अगर मैं कहूँ तो वो वही है कि इस तरह की जो फ़ोन टेपिंग है कि कानूनी तौर पर आप कोई ऐसी फ़ोन टेपिंग करें, ऑडियो टेप कर लें कि पर्पज़ क्या होगा, कानून किस कानून के तहत होनी है, किस तरह इस्तेमाल होनी है, ब्लैकमेलिंग तो नहीं होगी, तो मल्टीपल चीज़ें हैं, तो उसको लीगल इंटरसेप्शन का हवाला दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि गवर्नमेंट जो वफाकी हुकूमत है वो कर तो सकती है, लेकिन उसने ये कहा है कि हम ये इजाज़त नहीं हमने दी। और क्या वफाकी हुकूमत की इजाज़त के बगैर टेलीकॉम ऑपरेटर्स किसी एजेंसी को इजाज़त दे सकते हैं? ये वो सवाल है कि अब जो जस्टिस बाबर सत्तार है, ऑडियो टेप कहाँ से होती है, किस तरह होती है, कौन से एलिमेंट्स इस्तेमाल मतलब इसमें इन्वॉल्व होते हैं, और किस किस प्रोसीजर के तहत होती है, टेलीकॉम जो ऑपरेटर्स हैं वो भी इसमें जवाब दे रहे हैं। इसमें जो अदालत की जानिब से जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उनको भी बुलाया गया था कि आप भी बताएं कि क्या है, आप क्या कर रहे हैं, कैसे आप जो है वो आपका लाइजोन क्या है, पीटीए के साथ दीगर इदारों के साथ क्या लाइजोन है। तो उस पर जो पीटीए की लाइसेंस पॉलिसी है उसके हवाले से टेलीकॉम ऑपरेटर्स के वकील ने अदालत को ये बताया कि पीटीए की लाइसेंस पॉलिसी में जो इस किस्म की ऑडियो टेप या लीगल इंटरसेप्शन की जो के हवाले से कोई सिस्टम मौजूद है, ये उन्होंने कहा कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स पीटीए के लाइसेंस पॉलिसी के पाबंद होते हैं। इस पर अदालत ने इस्तफसार उनसे किया, पूछा उनसे कि क्या लीगल इंटरसेप्शन का कोई सिस्टम मौजूद है। तो वकील ने जवाब दिया, पीटीए का सिस्टम लगा हुआ है, उसकी चाबी वफाकी हुकूमत के पास है। अगर वफाकी हुकूमत इजाज़त नहीं देती तो वो अगले 30 साल भी ऐसे ही पड़ा रहेगा। ये सिस्टम मतलब लगा हुआ है, मौजूद है, और वो इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन वो किसको अथोराइज करते हैं, किसको मजाज अथॉरिटी बनाते हैं, इसके हवाले से हमें जो है वो मालूम नहीं है। ये पीटीए ने अदालत के सामने रखा है। इसमें एक और जो चीज़ कही गई जो अदालत की जानिब से कि वफाकी हुकूमत कह चुकी है कि इस हवाले से जब वो इजाज़त नहीं देती तो क्या जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं को शामिल किए बगैर सिस्टम इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब ये आसान अल्फाज में अगर आप समझें तो वो जो ऑडियो टेप है वो टेपिंग का जो सिस्टम है या उसका एक्सेस तक किसी के जो डाटा है उसकी उस तक एक्सेस लेने के हवाले से, तो क्या ये टेलीकॉम ऑपरेटर से उन्होंने पूछा क्या आपके बगैर ये हो सकता है? कोई आपके डाटा स्ट्रीम में जाता है तो आपको क्या मालूम होता है कि आपका डाटा कोई ले रहा है?
ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ وفاقی حکومت نے اپنی رپورٹ میں جو کہا تھا کہ رسائی نہیں دی گئی وہ اس آڈیو کی حد تک تھی. یہ ایک ٹوسٹ آیا ہے کہ وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے تو اس آڈیو کی حد تک بات کی تھی، حالانکہ اس آڈیو کی حد تک بات نہیں کی تھی. وہ کہتے تھے ہم نے تو کسی کو اجازت دی نہیں ہے، بلکہ انہوں نے کہا ہم چھوٹے موٹے کاموں میں پڑھتے ہی نہیں ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 4 سیکرٹریز نے، جسٹس بابر ستار نے کہا کہ آپ نے پہلے کہا تھا کہ آپ نے اجازت کبھی نہیں دی. 4 سیکرٹریز نے بھی بیان حلفی جمع کرائے ہیں. اگر کسی نے عدالت سے غلط بیانی کی تو اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے. چیئرمین پی ٹی اے نے عدالت کو ایک انکشاف کیا کہ 90% موبائلز میں وائرس ہوتا ہے اور کیمرہ بھی آپریٹ کیا جا سکتا ہے. اسرائیل کی ایک کمپنی نے سافٹ ویئر بنایا ہے جو موبائل کو متاثر کرتا ہے، اور یہ مشکل کام نہیں ہے، 1 منٹ لگتا ہے اور موبائل ہیک کیا جا سکتا ہے. آپ فون میرے پاس چھوڑ کر واش روم جائیں تو اتنی دیر میں موبائل کنیکٹ کر کے ڈیٹا تک مکمل رسائی کی جا سکتی ہے. یہ کہا چیئرمین پی ٹی اے نے جج صاحب سے. اور چیئرمین پیمرا نے بھی بات کی، کیونکہ اس میں معاملہ یہ ہے کہ آڈیو ٹیپ لیک ہوتی ہے، ٹی وی پہ چلنا شروع ہو جاتی ہے. تو لیک کیسے ہوتی، کس قانون کے تحت ہوتی ہے، کون کرتا ہے، کیوں کرتا ہے، کیا مس یوز کر سکتا ہے، کیا بلیک میل کر سکتا ہے، یہ سارے سوالات کے ارد گرد گھومتا ہے. تو چیئرمین پیمرا نے کہا جی ہمیں تو نہیں اس حوالے سے پتہ، اور ہم جو ہے وہ کاؤنسل آف کمپلینٹ کے پابند ہیں کہ اگر وہ کوئی آرڈر کریں گے تو اس کے بعد اس پہ عمل ہم کرواتے ہیں. ڈائریکٹلی ہم متنبع تو کر سکتے ہیں لیکن ڈائریکٹلی ایکشن نہیں لے سکتے. کسی بھی اس طرح کی جو ہے وہ جب کچھ چیز چلتی ہے تو ڈائریکٹلی ایکشن نہیں لے سکتے. اور اس کے علاوہ جو عدالت نے کہا کہ جب غیر مصدقہ آڈیو لیک چل گئی تو کیا آپ کیا انتظار کرتے رہے ہیں؟ غیر مصدقہ آڈیو چلانے کی تو کوئی سپورٹ نہیں کرتا. پرائیویٹ غیر مصدقہ چلنے والا مواد پرائیویسی کی خلاف ورزی ہے، کسی کی بلیک میلنگ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. عدالت نے ٹیلی کام آپریٹرز کے وکیل کو آئندہ سماعت تک تحریری جواب جمع کرانے کی ہدایت کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ آپ اس حوالے سے فردر اسسٹ کریں. تو آڈیو ٹیپ کیسے ہوتی ہے، کون کرتا ہے، اس سارے معاملے میں بڑے ان ڈیپتھ جو ہے وہ عدالت جا رہی ہے کہ یہ آڈیو ٹیپ والا معاملہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں بہرحال جا کے رکے گا. اس کے علاوہ ہم نے بات کرنی ہے بشرا بی بی کا کیس ہے. یہ کیس ان کا جیل سہولیات کے حوالے سے، جب عمران خان جیل میں تھے اور بشرا بی بی جو ہے وہ باہر تھیں، یہ اکتوبر میں فائلنگ ہوئی تھی ان کی طرف سے درخواست، اور اس کے بعد لگی نہیں ہے تو پڑی رہی ہے. اب ان کی جانب سے، بشرا بی بی کی جانب سے ارلی ہیئرنگ مطلب جلد سماعت کے لیے درخواست کی جو ہے وہ استدعا کی گئی ہے، اور کل اس پہ چیف جسٹس عامر فاروق جو ہے آج اس پر جو ہے وہ سماعت کریں گے. چیف جسٹس عامر فاروق، اور فردر اپڈیٹ آئے گی اس کے حوالے سے. جیل ملاقاتوں کے حوالے سے کہ عمران خان سے جیل ملاقاتوں کے آرڈرز ہوئے، امپلیمنٹ نہیں ہو رہے، اس پر توہین عدالت کی جو جیل سپرنٹینڈنٹ کے خلاف درخواست ہے اس پر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان وہ آج جو ہے وہ سماعت کرنے جا رہے ہیں، اس پر سماعت کریں گے. لیکن اس میں ہونا کچھ نہیں، کیونکہ گزشتہ روز جو 4 وکلاء کو اجازت ملی تھی جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت سے، اس میں طے پا گیا تھا کہ ایس او پیز طے کریں گے، میکانزم بنائیں گے، اور اس میں فردر کوئی کنٹیمپٹ میں جو چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی. اس کے علاوہ یہ علی بخاری اور شعیب شاہین وہ بہرحال فارم 45 لے کے پھر رہے ہیں، اور فارم 47 والے پارلیمنٹ پہنچ چکے ہیں، اور یہ الیکشن کمیشن سے ہائی کورٹ سے الیکشن کمیشن سے ہائی کورٹ، اور ہائی کورٹ سے الیکشن کمیشن، یہ جو ہے وہ ایک چل معاملہ ہے، لیکن کوئی ان کی سنی نہیں جا رہی. یہ پوائنٹ ہے اس میں، اور یہ بڑا انفارچونیٹ پوائنٹ ہے. ان کی درخواستوں پر بھی آج ہائی کورٹ میں سماعت ہونی ہے. حسن اور حسین نواز 2017 میں، یہ اکتوبر نومبر 2017 میں 3 ریفرنسز تھے، ایون فیلڈ، فلیگ شپ اور العزیزیہ ریفرنس. ان تینوں ریفرنسز میں یہ اشتہاری ہو گئے تھے. اب یہ 7 سال کے بعد واپس آئے ہیں. 12 مارچ کو لینڈ کیا ہے. لینڈ کرنے سے پہلے بھی انہوں نے پروٹیکشن لی تھی. 12 مارچ لینڈ کیا، آج عدالت کے سامنے جو ہے گزشتہ روز سرنڈر کیا، اور آج ان کی درخواست پر سماعت کریں گے احتساب عدالت کے جج جو ناصر جاوید رانا. لیکن انٹرسٹنگلی اس میں ماحول یہ ہے، دلچسپ معاملہ یہ ہے کہ اب ان کیسز میں کیونکہ میاں صاحب کے خلاف کیسز کلوز ہو چکے ہیں، میاں صاحب جو مرکزی اس میں کردار تھے، اور اس کے علاوہ مریم اور کیپٹن صفدر بری ہو چکے ہیں، تو یہ تو کو اکیوز تھے. تو ہمیشہ آپ یہ فارمولہ ذہن میں رکھیں کہ جب مرکزی جو ملزم ہوتا ہے کسی بھی کیس میں، اس کو ریلیف مل جائے تو کو اکیوز وہ کم ان کا رول ہوتا ہے، تو ان کو ریلیف ملنا حتمی ہوتا ہے. تو اس میں بھی فارمیلٹی ہونی ہے اب، جو آئندہ 2-4 روز میں یا چند دنوں میں یا آج کل میں یہ فارمیلٹی ہو جائے گی، اور حسن اور حسین نواز کے خلاف کیسز بھی ختم ہو جائیں گے. تو یہ آج کی اپڈیٹ ہے. آئندہ ویڈیو میں بھی کوئی نئی چیز آپ کے لیے لے کر آئیں گے. تب تک آپ اجازت دیجیے اور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا. بہت شکریہ.